أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا شريك له في الخلق والأمر. ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وشفيعنا وحبيبنا ومخدومنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. صدق الله مولانا العظيم. قابل احترام بزرگان گرامی قدر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حمد و ثنا خاص ہے خلاق عالم اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے، جو اکیلا ہی اس ساری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، فعال لما یرید ہے،
جو چاہے سو کرنے پہ قادر ہیں. اللہ کی ذات میں اور اللہ کی صفات میں دوسرا کوئی بھی پارٹنر, حصے دار, شریک, سہیم, ساجی ہرگز نہیں ہے. کروڑوں درود ہوں فخر رسول مولا کل شاہ جمل رحمت للعالمین سید الانبیاء سید الاولین والآخرین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر, جنہیں اللہ نے انبیاء کا امام بنایا اور ان کے سر اقدس پر ختم نبوت کا تاج پہنایا. حمد و ثنا کے بعد اللہ نے اس کائنات میں جتنی بھی مخلوقات کی انواع و اقسام پیدا کی ہیں, پوری مخلوقات میں سے خلاق عالم نے حضرت انسان کو اعلیٰ, اکرم, افضل, بہتر بنایا ہے. دلیل کیا ہے؟ قرآن سنیے, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے اولاد آدم کو عزتوں سے نوازا, شانوں سے نوازا, رفعتوں سے نوازا, بہت بڑی عظمتوں سے نوازا. قرآن پاک کی آیت کے بعد ساتھ ہی حدیث رسول اللہ کی طرف آ جائیے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے فرشتوں نے اللہ کے حضور یہ درخواست دی, عرض کی کہ پروردگار عالم, یہ انسان جنہیں تو عظمتوں سے نوازتا ہے, ہر قسم کی رفعتیں عطا فرماتا ہے, نعمتوں کی بے شمار قسمیں عطا فرماتا ہے, وَلَنَا فِي الْآخِرَةِ, یہ عظمتیں, یہ شانیں, یہ بلندیاں, یہ وقار ہمارے لیے آخرت میں ہوگا, اللہ کے فرشتے کہتے ہیں. تو حدیث میں آیا, خلاق عالم نے جواب دیا فرشتوں کو کہ بھلا یہ تو مجھے بتاؤ کہ تم ان کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو کہ یہ شانیں ہمارے لیے آخرت میں ہوں گی. ایک مخلوق کو میں نے کن سے بنایا ہے کہ ہو جا, ہو گئی, اور ایک مخلوق کو میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا ہے, جیسا کہ قرآن نے کہا کہ خلقت بیدی, میں نے حضرت انسان کو اپنے ہاتھ سے بنایا ہے. تو اے میرے ملائکۃ اللہ, اے فرشتو, بلا وہ مخلوق جو کن سے پیدا کی گئی ہو, وہ مخلوق اس مخلوق کا مقابلہ کیسے کر سکتی ہے جنہیں میں نے اپنے ہاتھ سے بنایا. قرآن پاک کی آیت یاد رہے, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے اولاد آدم کو عزتوں سے نوازا, اور یہ حدیث پاک دونوں ملانے ساتھ. قرآن مجید کی آیت سے اور حدیث مصطفیٰ سے صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم یہ ہوا کہ جو بلندی, جو وقار, جو عظمت, جو شان اللہ نے حضرت انسان کو دی ہے, وہ جتنی مخلوقات کی قسمیں اللہ نے بنائی ہیں, دوسری کسی مخلوق کو وہ عظمت, وہ عزت, وہ بلندی, وہ وقار, وہ شان نہیں. اب تھوڑا سا آگے چلیے, یہ حضرت انسان کو بلندی اور یہ عظمت, یہ وقار کیوں ملا؟ اس کی دو وجوہات ہیں, اس کی دو وجوہات ہیں. یہ میں طالب علم ہوں, یہ طالب علم کی باتیں اگر آپ ذہن میں جگہ دیں گے تو مجھے اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے انشاءاللہ کہ آپ کو یہ باتیں بہت سارا فائدہ دیں گی. تو یہ عنوان جو میں نے شروع کیا, اس کو انشاءاللہ کمپلیٹ پھر اگلے مہینے کے دوسرے جمعے میں کیا جائے گا. یہ تمہیدی باتیں ضروری ہیں. انسان کو جو وقار و عظمت ملی, اس کی کیا وجوہات ہیں,
اس کی دو وجوہات ہیں. ایک وجہ ہے کمال علم, کمال علم, اور دوسری وجہ ہے کمال عمل. کمال علم اور کمال عمل, پھر سنیے, انسان کو عظمت کیوں حاصل ہے؟ دو وجوہات کی بنا پر, دو کمالات کی بنا پر, کمال علم کی وجہ سے اور کمال عمل کی وجہ سے. آپ سنیے, کمال علم کسے کہتے ہیں اور کمال عمل کا مفہوم کیا ہے؟ کمال علم کا مطلب یہ ہے کہ وہ عقائد صحیحہ, وہ عقائد صحیحہ جو ہمیں قرآن و سنت سے رسول اکرم سید ولد آدم جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت, حضور انور کی معرفت, عقائد ملے ہوں, حضور کے علاوہ نہیں. ایک آدمی کہے کہ ماں کے پیٹ سے فلاں آدمی پیدا ہوا, علم لے کے آیا, ہم کہتے ہیں ہم اس علم کو نہیں مانیں گے کیونکہ یہ رسول اکرم کی معرفت نہیں آیا. جو عقائد, جو نظریات رسول محتشم سید ولد آدم جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت, عقیدہ آیا, عقیدہ صحیح ہونے کا نام کمال علم. کمال علم سے مراد کیا, پھر سنیے, کمال علم کا مطلب وہ صحیح عقائد جو رسول انور رسول محتشم سید ولد آدم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت آئے, ان عقائد صحیحہ کے نام کو وہ ماننا, ان عقائد کو تسلیم کرنا, یہ کمال علم کا مطلب. اور کمال عمل کا کیا مطلب؟ کمال عمل کا مطلب یہ ہے, جیسے کہ ہر پیغمبر کی حیات پاک میں شریعت کے کچھ احکام چینج ہوتے رہے, بدلتے رہے, تو کمال عمل کا مطلب کہ وہ شریعت پاک کے احکام جو رسول اکرم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت آئے, احکام شریعت کو بلیغ کرنا اسی طرح جس طرح رسول رحمت نے ہمیں دیے, اس کا نام ہے کمال عمل. تو سمجھ آ گئی بات کہ انسان کو عظمت کیوں ہے, انسان کو بلندی کیوں ہے, انسان کو رفعت کیوں ہے؟ دو کمالات کی وجہ سے, کمال علم اور کمال عمل. کمال علم کا مطلب عقائد کا صحیح لینا, اور کمال عمل کا مطلب شریعت پاک کی پیروی کرنا. اتنی باتیں امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اللہ کے فضل و کرم سے. آج ہم پہلا جو لفظ ہے جملہ کمال علم, اس کی بات کر رہے ہیں, اور بعد میں انشاءاللہ کمال عمل. جب ہم لفظ بولتے ہیں کمال علم, علم کا لفظ جب بولتے ہیں, اس کا مفہوم کیا ہے؟ علم کس کو کہتے ہیں؟ علم نام ہے انجینئر بن جانا, کیا علم نام ہے ڈاکٹر بن جانا, علم نام ہے زراعت کا ماہر ہو جانا, علم نام ہے فلکیات کا عالم بن جانا؟ نہیں میرے پیاروں, جب ہم لفظ علم کا بولتے ہیں تو لفظ علم کا نہ انجینئر پہ فٹ ہے نہ ڈاکٹری پہ فٹ ہے. کیوں؟ ڈاکٹری کا علم یہ ایک فن ہے, یہ ایک پیشہ ہے, جس پیشے کے اپنانے سے اخروی زندگی کو بہتر بنانے کا کوئی مقصد نہیں. انجینئر بن جانا ایک فن ہے جس کا اخروی زندگی کے بنانے سے کوئی تعلق نہیں. زراعت کے بارے میں معلومات حاصل کر لینا, ڈاکٹر بن جانا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ڈاکٹر نہ بننا, اولاد کو ڈاکٹر نہ بنانا, نہ ضرور بنائیے,
انجینئر ضرور بنائیے، ڈاکٹر ضرور بنائیے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انسان کی عظمت ڈاکٹری کی وجہ سے نہیں ہے میرے دوستو، انسان کی عظمت انجینئر کی وجہ سے نہیں ہے میرے پیارو، انسان کی عظمت کمال علم کی وجہ سے ہے اور کمال عمل کی وجہ سے. کمال علم کا مطلب ہی عقائد صحیحہ کا ہونا. وہ علم جس سے پتا چلے کہ ہمارا خدا ہم پہ راضی ہے کہ نہیں، وہ علم جس سے آخرت کی زندگی کو بہتر بنایا جا سکے. علم کا مطلب قرآن و حدیث کا علم، علم کا مطلب دین توحید کا علم، علم کا مطلب شریعت پاک کا علم، علم کا مطلب قرآن پاک کا علم. اگر یقین نہیں تو وہی تو ہے، آپ کو یقین ہوگا انشاءاللہ کے مدد سے. ابھی جو میں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی ہے، یہ ایک آیت نہیں یہ چار آیتیں، سورہ الرحمن کی کتنی چھوٹی آیتیں جی. پہلا جو لفظ آتا ہے وہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ الرحمن، یہ ایک آیت ہے جی، الرحمن ایک آیت ہے. اور دوسری آیت علم القرآن، تیسری آیت خلق الانسان، چوتھی آیت علمہ البیان. چار آیات ہوگی. آپ محبت سے تھوڑا سا ٹائم جتنے منٹ باقی ہیں میرے سپرد نہ کیجئے، قرآن پاک کے سپرد کیجئے، اور قرآن پاک کی ترتیب میں ذرا غور فرمائیے، میں ٹھہر ٹھہر کے بات کرتا ہوں. الرحمن کس کی صفت؟ اللہ کی صفت. آپ یقین فرمائیں یہ جو چار آیتیں ہیں، چار، الرحمن، علم القرآن، خلق الانسان، علمہ البیان، یہ چار آیتیں علم کا سمندر. میں صرف اشارہ کرتا ہوں علم کا یہ سمندر ہے، اور کئی گھنٹوں ان پہ بیان ہو سکتا ہے. اشارہ کرتا ہوں یہ چار چیزوں کا ذکر ہے. فرمایا کہ الرحمن، اللہ کی کتنی صفتیں ہیں میرے پیارو؟ بے شمار. علماء نے کئی ہزار صفتیں گنی ہیں، لیکن چلو موٹی موٹی آپ 99 یا 100 گن لیں. اللہ سبحانہ و تعالی کی جتنے صفتیں ہیں، جتنی صفتیں، سب سے اعلی صفت جو ہے وہ رحمان ہے. ہزار صفت ایک سائڈ پہ، 2001 99 یا 100 صفت ایک سائڈ، الرحمن اللہ کی ساری صفتوں سے بڑی صفت. تو قرآن کے اس حصے میں چار چیزوں کا ذکر ہے، وہ چیزیں جو سب سے ٹاپ پر، الرحمن اللہ کی صفتوں میں سے سب سے ٹاپ کی صفت. سمجھائی بات؟ ٹاپ. آگے کیا جی ترتیب قرآن پاک کی؟ الرحمن نے علم القرآن، سکھایا ہے قرآن. رک رک کے بات کرتا ہوں، جمعے میں چونکہ بولنا نہیں ہے صرف سبحان اللہ اور درود شریف کے بغیر، لیکن ذہن میں تو آپ جواب تیار کر سکتے ہیں. رحمان نے علم القرآن، سکھایا ہے قرآن. رحمان کے بعد دوسرے نمبر پر تعلیم قرآن، یعنی قرآن کے علم کا ذکر ہے میرے پیاروں، قرآن کے علم کا ذکر. اور تیسرے نمبر پر خلق الانسان، تیسرے نمبر پر پیدا کیا اللہ نے انسان کو. چوتھے نمبر پر علمہ البیان، انسان کو اللہ نے بولنا سکھایا. میں جب اس قرآن پاک کی سورہ رحمان کی پہلی
چار آیتوں کا میں نے مطالعہ کیا تو میں کافی دیر سوچتا رہا کہ اس میں ترتیب میری عقل کچھ اور کہتی ہے اور آپ کی عقل بھی یہی کہے گی جو میری عقل کہہ رہی تھی، لیکن قرآن کی ترتیب کیا؟ قرآن کی ترتیب تو اور ہے. میری عقل نے یہ کہا کہ ایسا ہونا چاہیے تھا. کیوں؟ رحمان تو پہلے ذکر آیا نا، ٹھیک، اللہ بل قرآن سکھایا ہے. قرآن کبھی بچہ کے پیدا ہونے سے پہلے کسی نے قرآن سیکھا ہے؟ ترتیب یوں ہونی چاہیے تھی، اور رحمان خلق الانسان، رحمان نے پیدا کیا انسان کو، پھر علامہ البیان اسے تھوڑا تھوڑا بولنے کا طریقہ سکھایا. جب تھوڑا تھوڑا بولنے کا طریقہ آیا تو نمبر فور ہونا چاہیے تھا علام القرآن. پھر چار پانچ سال کا جب بچہ ہوا تو مسجد میں بچہ باپ لے کے آتا ہے، لو جی میرے بچے کو پڑھاؤ. ترتیب تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ پہلے رحمان، پھر ہونا چاہیے تھا پیدا کے انسان کو، پھر چاہیے تھا انسان کو بولنا سکھایا، پھر چاہیے تھا قرآن سکھایا. میری عقل تو یہ کہتی ترتیب یوں ہونی چاہیے تھی. اور میرا خیال ہے آپ بھی میرے ساتھ اتفاق کریں گے، لیکن قرآن کی ترتیب تو اور ہے. قرآن کی ترتیب کیا ہے؟ قرآن کی ترتیب یہ الرحمن، یہ تو ٹھیک، سب سے پہلے رحمان کا ذکر، دوسری کیا آیت آئی، انسان کی پیدائش کا ذکر پہلے نہیں، انسان کی پیدائش کا ذکر بعد میں ہے. فرمایا علم القرآن، رحمان نے سکھایا ہے قرآن. قرآن کی تعلیم کا ذکر پہلے، اور تعلیم کے بعد خلق الانسان، پیدا کیا ہے انسان، اور پھر علمہ البیان. تو پہلی بات سمجھ لیجیے، رحمان سب سے ٹاپ کی اللہ کی صفت. دوسری بات، علم القرآن، جتنی کائنات میں آسمان سے کتابیں آئیں سب سے ٹاپ کی تعلیم کے لیے قرآن پاک کتاب. نمبر تھری، خلق الانسان، پیدا کیا انسان، جتنی کائنات نے مخلوقات کی قسمیں بنائی سب سے ٹاپ کی مخلوق حضرت انسان. اور کیوں ٹاپ کی؟ اس کی دو وجہ جو میں نے شروع تمہید باندھی. علامہ البیان، بولنے کا طریقہ سلیقہ. جتنی انسان پہ اللہ نعمتیں دیتا ہے دین توحید سکھلانے کے بعد، سب سے اعلی نعمت قوت بیان ہے. تو قرآن پاک کی سورہ رحمان کی پہلی چار آیتوں میں علم کا سمندر ہے، اور سب سے ٹاپ چار چیزوں ٹاپ کا ذکر، جو اعلی چیزیں ان کا ذکر. اب اس سوال کے جواب کی طرف آئیے کہ تعلیم قرآن پہلے کیوں ہے اور حضرت انسان کی پیدائش کیوں بعد. اگر میرے شروع والے جملے یاد ہیں، علم دین، علم قرآن، اس کی وجہ سے انسان کو عزت ہے. میرے بہت پیارو، سمجھ لیجئے، دل و دماغ میں جگہ دیجئے، زندگی کا کوئی پتہ نہیں، یہ کام آئے گی بات انشاءاللہ آپ کو. یہ جو قرآن کی تعلیم کا ذکر پہلے کیا اور انسان کی پیدائش کا ذکر بعد میں کیا، اس میں بہت ساری کتابیں کھنگالنے کے بعد تلاش کرتے کرتے ایک جگہ پہ نقطہ ملا. اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ، نقطہ یہ ملا، اللہ ان علماء کی قبروں پہ ہزاروں برخا برسائے، رحمتیں برسائے، جنہوں نے زندگیاں قرآن پاک میں لگا دی. امام راغب اصفہانی رحمت اللہ علیہ کتنی دیر میں تلاش کرتا رہا. علامہ اصغر روحی بڑا فلسفی گزرا ہے، اس فلسفی علامہ اقبال کے دور کا تھا، اس فلسفی کی کتابوں کا محفل اسلام کا میں مطالعہ کرتا رہا، نقطہ نہیں ملا. نقطہ آخر ایک جگہ پہ مل گیا. ان کے لیے دعا میری زبان سے نکلی، اللہ ان کی قبر پر اپنی رحمتیں فرمائے. نقطہ یہ ملا میرے دوستوں کہ یہ جو تعلیم قرآن کا ذکر پہلے اور انسان کی پیدائش کا ذکر بعد میں، یہ اس لیے ہے
کہ وہ اس انسان کو انسان خدا نہیں مانتا. توجہ ہے, اللہ تعالی اس انسان کو انسان نہیں مانتا جو متصف بالقرآن نہیں ہے, جس کا تعلق قرآن سے نہیں ہے اللہ اسے انسان نہیں مانتا. انسان ناک والا نہیں ہوتا, انسان دو آنکھوں والا نہیں ہوتا, انسان دو ہاتھوں والا نہیں ہوتا, انسان دو پاؤں والا نہیں ہوتا. انسان کی انسانیت کا جوہر اور ہے, وہ جسے اللہ نے کہا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ, ہم نے اولاد آدم کو عزتوں سے نوازا, اور وہ جو انسان کی عظمت والی بات ہے, انسانیت کا جوہر ہے, اسے ہی علامہ اقبال کہتے ہیں کہ عجب نہیں کہ خدا تک تیری رسائی ہو, عجب نہیں کہ خدا تک تیری رسائی ہو, تیری نظر سے پوشیدہ ہے آدمی کا مقام, تیری نظر سے پوشیدہ ہے آدمی کا مقام. اور علامہ نے کہا سبق ملا ہے معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں, وہ بشر سب سے اوپر چلا گیا, نوری تو وہاں پہنچ ہی نہیں سکتا. میرے دوستو, بشر دو کان دو ہاتھوں والے کو نہیں کہتے جو متصف بالقرآن نہیں. آپ کہیں گے جو قرآن پاک کو نہیں مانتا وہ انسان نہیں ہے, تو میں نے تو نام نہیں رکھا, اللہ نے ان کا نام رکھا ہے. جو اپنے رب کو نہیں پہچانتا, جو قرآن کو نہیں پہچانتا, میں قرآن سے پوچھتا ہوں قرآن تو نے اس کا کیا نام رکھا ہے؟ قرآن نے فرمایا اولئک کل انعام, وہ تو ڈنگر ہیں, وہ تو چار پائے ہیں, وہ تو انیملز ہیں, وہ تو جاندار جانور ہیں. آگے جملہ عجیب و غریب قرآن پاک کا, بل ہم ادل, وہ تو ڈنگروں سے بھی بدتر ہیں, وہ تو ڈنگروں سے بھی گئے گزرے. تم ذمہ دار لوگ ہو, آپ کو پتا ہے جس بھینس کو جس بچھڑے کو آپ چارہ ڈالتے ہیں دو چار دن کے بعد آپ کو دیکھ کے وہ کھڑا نہیں ہو جاتا, وہ پیچھے پیچھے نہیں جانور پھرتا. یہ ایسا جانور ہے, اس نے اپنے خالق حقیقی کو بھی نہیں پہچانا. یہ ایسا جاندار ہے, اس کو پتا نہیں چلا میرا خلاق عالم کون ہے, میرا معبود حقیقی کون ہے, مجھے رزق دینے والا کون ہے, مجھے کھانے دینے والا کون ہے, مجھے صحت دینے والا کون ہے, مجھے ہیلتھ دینے والا کون ہے, مجھے عزت دینے والا کون ہے, مجھے شادمانی دینے والا کون ہے, مجھے مسرت دینے والا کون ہے, یہ زمین و آسمان کس نے میرے لیے مسخر کیا, یہ فضائیں, یہ دنیا کی نعمتیں, یہ کون مجھے دینے والا ہے؟ جو یہ نہ پہچانے, میں نے نام نہیں رکھا, قرآن نے نام رکھا. اولئک کل انعام بل ہم اضل, وہ ڈنگر چار پائے ان سے بھی بدتر. تو یاد رکھیے, انسان وہ ہے جو متصف بالقرآن ہے. تو جس کی قرآن کی وجہ سے انسان نے انسان بننا تھا, لہذا تعلیم قرآن کا ذکر پہلے کیا, انسان کی پیدائش کا ذکر بعد میں کیا. مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ یہ جو میں باز کر رہا ہوں اس پر آپ کہیں بور تو نہیں ہو رہے, یہ تھوڑی سی میرے خیال مشکل باز ہوگی آج, لیکن چلو اللہ تعالیٰ آسان فرمائے گا. یہ میں نے آپ کی خیر خواہی کے لیے باتیں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, اور در حقیقت اس باز کا رزلٹ اگلے جمعے بھی انشاءاللہ زندگی رہی تو نکلے گا کہ یہ تعلیم قرآن, یہ انسان کی عظمت, اس کا اینڈ میں آپ کی خدمت میں کیا کرنا چاہتا ہوں. میں آج ہی بیان کرتا لیکن سامنے گھڑی ہے اور آپ نے کاموں پہ جانا. میرے دوستو, انسان کی پیدائش کا ذکر بعد میں, قرآن کی تعلیم کا ذکر پہلے. کیوں؟ وہ انسان انسان اللہ اس کو نہیں مانتا جو قرآن کے ساتھ تعلق نہیں ہے, جو تعلیم توحید و سنت کے ساتھ تعلق نہیں ہے اسے انسان اللہ نہیں مانتا. پھر تو کیا کہیں گے؟ تو پھر اس کا جواب یہ ہے, ہاں جی یہ مجازی طور پر تو انسان ان کو بولا جا سکتا ہے, بلکہ اتنا علم ہے جہاز کے پرزے آج اتنی ترقی کر لی ہے, اتنی ترقی اللہ کی قسم کہ سائنس کی ایجادات کو دیکھ کے انسان حیران ہو. لیکن ہائے افسوس سے ایک اشارہ کرتا ہوں, کیسی عجیب و غریب ترقی ہے, مجھے آپ بہت پیارے لگتے ہیں, کیسی عجیب و غریب ترقی ہے,
کیسی عجیب و غریب ترقی ہے، سارا زور کس پر ہے کہ کس طرح ایٹم بم بنا کے اس انسانیت کو دنیا سے ختم کر دیا جائے۔ یہ جو خلیفۃ اللہ تھا اللہ کی زمین میں، جو نائب تھا، اس نے قرآن و سنت کو نافذ کرنا تھا، اس کا نام و نشان اس ایٹم سے، نئے ہتھیاروں سے کس طرح ختم کر دینا چاہیے، یا اسی کا نام ترقی ہے؟ تو میں پنجابی یا میں پاکستانی ہوں، میں کہتا ہوں اس کا نام ترقی نہیں، میں تو یہی کہوں گا یہ تو پھر ترق دے یہ ساری قوم۔ انسانیت کو مارنے کی علم سارا، ان کو فاسٹ فورس بمبوں سے کیسے منٹ سیکنڈ میں مارا جا سکتا ہے، اور کیسے اسلحہ بنائے، ملکوں کو کیسے دنیا سے تہس نہس، کیا اسی کا نام علم؟ کیا اسی کا نام روشنی میرے دوستو؟ جبکہ جو مجھے اور آپ کو اللہ نے دین دیا، قرآن دیا، اس کے اندر اللہ نے کیا فرمایا؟ فرمایا جس نے ایک جان کو قتل کیا، ایک جان کو قتل کیا، ایک کو، اس کا گناہ کتنا ہے؟ اس نے سارے جہان کو قتل کیوں میرے بھائی؟ ایک جان کا قاتل، تو یاد رکھیے وہ جان سے مراد صرف مسلمان نہیں، کوئی کافر، کوئی کرسچن، کوئی ہندو، کسی کو مارنا گناہ عظیم، بلکہ ایک جملہ میں آگے دیتا ہوں اور ساتھ میں چیلنج نہیں کرتا، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، جاؤ دنیا کی کتابیں مجھے دکھا دو، دنیا کے چرچ، لوگوں کے سنیگوگ، ان کے معبد خانے، ان کی حفاظت کا اگر کسی نے لحاظ کیا ہے تو اللہ کے قرآن میں، کیا نہیں سورہ نور میں نہیں کہ مخالفین کی سنیگوگ یا ان کے چرچوں کی حفاظت بھی اسلام کرے گا، ہے کہ نہیں؟ میرا اسلام کفار کی جانوں کی حفاظت کے حکم کرتا ہے، میرا اسلام، میرا قرآن ان کی معبد خانوں کی عزت رسپیکٹ کرنے کی، حفاظت کرنے کا حکم دیتا ہے، میرا دین 40 گھروں تک ان کی لکاف کرنے کا حکم دیتا ہے۔ تو پھر اس دین کو چھوڑ کے ہم باہر کیوں جائیں؟ پھر آئیے میرے مضمون کی طرف واپس آ جائیے، جب میں نے لفظ علم بولا اس سے مراد کیا ہے؟ قرآن کا علم، قرآن کا علم سیکھو گے میرے دوستو، اپنی اولادوں کو سکھاؤ گے۔ در حقیقت اگلے مہینے کا دوسرا جمعہ میں اولاد پہ آنے والا ہوں، یہ بات قرآن کہاں تم نے لے جانا ہے، خود سیکھنے کے بعد یہ آپ نے شفٹ کرنی ہے اولادوں۔ تو علم کیا ہے؟ قرآن و سنت کا علم کیا ہے؟ یاد رکھو علم ہی، قرآن و سنت کا علم کیا ہے اور اس کی اہمیت کیا ہے میرے دوستو؟ اب نبیوں کی جتنی جماعت ہے، سب نبیوں کی جماعت کی دعائیں قرآن پاک میں موجود ہیں، آپ پڑھو، ہر نبی کی دعا تو میں اس وقت نہیں پڑھ سکتا، وقت نہیں، میں تھوڑے سے انبیاء کا اشارہ کرتا ہوں۔ میں جب حضرت آدم علیہ السلام کی طرف دیکھتا ہوں، حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے دربار میں یہ درخواست کرتے ہیں، کیا درخواست کرتے ہیں؟ اور یہاں سے غور فرمانا کہ ہر نبی جب دعا کرتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ربنا، کوئی کہتا ہے ربی، کوئی کہتا ہے ربنا، کوئی کہتا ہے ربنا، آدم علیہ السلام کہتے ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ حضرت آدم علیہ السلام نے دعا کی، میرے مولا میرے سے ایک خطا ہوگی اگر تو میری خطا پر خط ترسیخ نہ کھینچ دے، میرے مولا تیرا کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں۔ حضرت آدم بھی جب بلاتے میرے اللہ کو کہتے ہیں کہ ربنا ظلمنا، ایک اور نبی کی دعا میرے سامنے آتی، دوسرا نبی کہتا ہے رب انزلنی منزلا مبارکا، رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین، میرے مولا مجھے یہاں داخلہ محبت کے ساتھ، احترام کے ساتھ، خیر و برکت والا داخلہ عطا فرمانا۔ ایک اللہ کا نبی اللہ کے دربار میں درخواست کرتا ہے،
رب انی مسانی الضر وانت ارحم الراحمین. حضرت ایوب علیہ السلام کہتے ہیں او میرے داتا 18 سال بیماری میں گزر گئے، ایک دن کے اندر بھی میں نے کہیں کسی غیر کے در پہ میں نے درخواست نہیں کی. او میرے پروردگار عالم، میرا پورا وجود سر سے لے کے چوٹی سے لے کے میرے پاؤں کے ناخنوں تک بیماری میں مبتلا ہو چکا ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں میرے ایوب تیرے سارے بدن میں بیماری آ گئی، لیکن میرے ذکر کے لیے تیری میں زبان محفوظ کر کے رکھوں گا. ہائے 18 سال کے بعد ایک دن جنگل میں جاتے تو کہتے ہیں رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. او میرے پروردگار عالم، میں قرآن پاک کے سمجھانے پہ قربان ہو جاؤں، صدقے ہو جاؤں، یہ نہیں کہتے میرے مولا تو نے مجھے بیماری میں مبتلا کیا ہے، حالانکہ بیماری اللہ کی طرف سے آتی ہے میرے دوستو، صحت اللہ کی طرف سے آتی ہے، میں قربان جاؤں. حضرت ایوب علیہ السلام کے ہاں اللہ کا اتنا ادب ہے کہ وہ کہتے ہیں، یہ نہیں کہتے کہ میرے مولا تو نے مجھے بیماری میں مبتلا کر دیا، بلکہ کہتے رب انی مسنی الضر، او میرے پروردگار عالم تو نے مجھے تکلیف میں نہیں ڈالا، بلکہ میں کہتا ہوں کہ مجھے کسی تکلیف نے چھو لیا ہے، مجھے کسی تکلیف نے چھو لیا ہے. تیرے شان کبھی بے ادبی ہے اگر میں کہوں تو نے مجھے تکلیف میں ڈالا ہے. میرے مولا رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. اللہ پاک فرماتے فاستجبنا له، ہم نے حضرت ایوب علیہ السلام کی فریاد کو سن لیا اور اس کی ساری بیماریوں کو میں نے ختم کیا. اسی وقت میں نے کہا فرشتے کی معرفت، میں نے کہا ارکز برجلی، میرے ایوب پاؤں مار، پاؤں مار زمین میں مار، چشمہ نکلا پانی نکلا. فرما میرے پیارے ایوب پانی پی لے. جب پانی پی لیا اندر کی بیماریاں ختم، اور جب پانی پیا تو اوپر سے جسم چمکنے لگ گیا. ہائے ایک نبی اللہ کا کہتا ہے رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میرے پروردگار عالم مجھے بھوک لگی ہے مجھے روٹی دے. اللہ کہتا ہے میرے موسیٰ مجھے روٹی مت مجھ سے مانگنے والے، لو پھر روٹی بھی دوں گا تجھے پکانے والی بھی دوں گا. اللہ بتاؤ یہ موسیٰ علیہ السلام. اور ایک اللہ کا نبی کیا کہتا ہے، اللہ کا نبی کہتا ہے رب ان ابنی من اہلی وان وعدك الحق وانت احکم الحاکمین. او میرے پروردگار عالم یہ میری آنکھوں کا تارا نظروں کے سامنے ڈوب رہا میرا بیٹا. اللہ فرماتا ہے انہو لیس من اہلی، میرے نو یہ تیرا لائق کا نہیں، چھوڑ بات پیچھے ہٹ جا، تیرے لائق کا نہیں کیونکہ اس کے عمل تیرے والے نہیں ہیں. ایک اللہ کا نبی کہتا ہے، ایک اللہ کا نبی کہتا ہے رب انی لی رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تعویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولیی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلم والحقنی بالصالحین. اے میرے مولا تو مجھے خوابوں کی تعبیر کا علم دینے والے. یوسف علیہ السلام اللہ کو بلاتے ہیں، ایک نبی کہتا ربنا انزلنا علینا مائدۃ من السماء، میرے مولا آسمان سے تو منصبا اتار دے، وقت ختم ہو رہا ہے میں مضمون سارا چھوڑنے لگا ہوں. سارے نبیوں کی دعاؤں پہ غور کرو اور اب آؤ مدینے پاک تمہیں لے کے چلوں. جب سرکار دو عالم، جب رسول اکرم سید ولد آدم جناب محمد سب کہو صلی اللہ علیہ وسلم، جب میرے میٹھے محمد دعا کرتے ہیں تو میرے میٹھے محمد دعا کیا کرتے ہیں؟ آدم نے دعا اور مانگی، حضرت نوح نے اور مانگی، حضرت داؤد نے اور مانگی، حضرت سلیمان کا رب حب لی ملک لا ینبغی لاحد من بعدی، میرے مولا مجھے ایسی حکومت دے جو میرے بعد کسی کو نہ ملے. سارے نبیوں کی دعاؤں کا ریسرچ مطالعہ فرما لو قرآن پاک کے اندر، لیکن او میرے دل کے ٹکڑے مسلمانوں ذرا مدینے میں آؤ اس قبلی والے کو دیکھو، وہ کیا مانگتا ہے اللہ سے، وہ کیا مانگتا ہے اللہ سے. اللہ کہتا ہے او میرے میٹھے محمد میں تجھے ایک دعا سکھلاتا ہوں، میں سکھلاتا ہوں کہ میرے دربار میں سکھلا بھی میرا ہوں، درخواست بھی میرے دربار میں کہ. اللہ میاں کون سی دعا کروں؟ فرمایا میرے میٹھے محمد درخواست کر قُل رب زدنی علما، میرے مولا محمد کو علم کی دولت نصیب فرما. سبحان میرے مولا قُل رب زدنی علما، میرے محمد علم میرے سے مانگ لے. میرے محمد عربی نے جب علم میرے اللہ سے مانگا تو پھر اللہ پاک فرماتے
او میرے پیچھے پاک محمد رسول اللہ، لو پھر اللہ کما علم تکن تعلم، میں نے علم کے خزانوں سے تجھے آراستہ فرما دیا، بھر دیا، لیکن ایک علمی نقطہ دیتا ہوں، نبی نے علم مانگا، اللہ نے علم دیا، تو بس معذرت خواہ، خطرناک گھڑی آگے، آپ کا ٹائم ظاہر کرتا، تو یہی سے بات آگے چلے گی انشاءاللہ زندگی رہی. علم کیا ہے؟ علم ہی حیات القلوب ہے. علم کیا ہے؟ علم ہی حیات القلوب ہے. علم کیا ہے؟ علم ہی زندگی ہے دلوں کی. علم کیا ہے؟ علم ہی نور البصائر ہے. علم ہی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. علم کیا ہے؟ شفا صدور ہے. علم ہی سینوں کے روگوں کا علاج ہے میرے دوستو. علم کیا ہے؟ علم ہی ریاض العقول ہے عقلوں کے لیے. یہی نبی نے مسند سنانے والا ہے. علم کیا ہے؟ علم ہی نزات الارواح ہے، روحوں کو سکون دینے والا ہے. علم کیا ہے؟ علم وہ میزان ہے جس میں اقوال و اعمال وزن کیے جاتے ہیں. تو میرے قابل احترام بھائیوں، اور یہ جو آگے پیچھے سے دائیں بائیں سے ایک آوازیں آتی کبھی کبھی میرے کانوں میں، اور میرے کانوں میں زیادتی آتی، کیا اور چھوڑو جی علم نو کی کرنا ہے، اور نہ علما وچ پھسا سانو کوئی یار دی گل سنا سانو، نہ علما وچ پھسا سانو کوئی یار دی گل سنا سانو. ایتھے علما دا سکہ نہیں چلنا، جتھے عشق اوراں دا ڈیرا ہے. میں کہ جھوٹ بولتا ہے. قرآن کہتا ہے رب زدنی علما، محمد عربی میرے دربار میں درخواست کر مجھے علم دے. قرآن و سنت کے علم کے بغیر کبھی گلشن میں بہار پیدا نہیں کر سکتی. قوت گویائی تو بہت ہے، قوت سہارا کم ہے یارو، اس لیے مجھے تڑپنے کی تمنا بھی کم ہے. جہاں سے میں نے مضمون چھوڑا تو انشاءاللہ جہاں سے چھوڑا یہیں سے آگے چھیڑے گی انشاءاللہ. سمجھ گئے بات؟ اب وقت اجازت نہیں دیتا. میں دعا کرتا ہوں خلاق عالم ہمیں قرآن و سنت کا علم سمجھنے، سننے، اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دے. اور پھر یہ بات ہم نے لانی ہے اپنی اولادوں پر. آئندہ جمعہ میں انشاءاللہ، مہینے کا دوسرا جمعہ نہیں، تو یہ مضمون ہم نے چلانا ہے، پھر اولاد تک لانا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. الحمدللہ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.